نہیں اور ممانعت کرنا ہے. سب کا مقتضا یہ تھا کہ لا تقتلوا ولا تقصفوا ولا تجادلوا کہا جاتا, مگر یہاں نہیں کی جگہ نفی کے الفاظ رکھ کر اس طرف اشارہ فرما دیا کہ افعال کی حج میں کوئی گنجائش ہی نہیں. حج کے متعلق جو احکام ہے اس میں تو یہ ہے کہ الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے سب کو معلوم ہے. حج کے مہینوں میں مہینوں کا جو جمع کا صیغہ استعمال کیا گیا اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ پہلے زمانے میں لوگ حج کے لیے روانہ ہوتے تھے تو رجب کے مہینے سے نکل جاتے تھے. آج کے جیسی تیز رفتار سواریاں نہیں تھیں, اونٹوں پر اور خچروں پر اور دوسرے جانوروں پر سوار ہو کے دنیا کے مختلف علاقوں سے لوگ دور دور سے آتے تھے, تو جانور کی رفتار کیا ہوتی ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں. اب یہ ہزاروں میل کا فاصلہ طے کرنا تو اس کے لیے مہینوں لگ جاتے ہیں. پھر جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا تیز رفتار سواریاں ایجاد ہوتی چلی گئیں اور سفر کا جو وقت تھا وہ گھٹتا چلا گیا. اب تو حالت یہ ہے کہ بہت دور سے بھی کوئی آنا ہے تو مکہ اس کو پہنچنے کے لیے 5-6 گھنٹے یا زیادہ سے زیادہ 10-12 گھنٹے لگتے ہیں. اگر کوئی امریکہ کینیڈا سے یا ادھر کوئی جاپان وغیرہ سے آنا چاہتے تو 10-12 گھنٹے کا سفر ہے میکسیمم بائی ایئر, اس سے زیادہ کا سفر نہیں ہے. اور بہت سارے علاقوں سے لوگ شپ کے ذریعے بھی آتے ہیں, انڈیا سے تو ابھی نہیں جا رہے, وہ زمانے سے بند ہے. کوشش ہو رہی ہے کہ شپ کا آغاز کیا جائے, گزشتہ سال بھی سننے میں آیا تھا, اس سال بھی بات آتی رہی لیکن ابھی اس پر عمل نہیں ہوا. یعنی سمندر کے جہاز سے لوگوں کو حج کے لیے لے جانا 1970 کے دہے تک یہ سلسلہ جاری تھا. 70s میں لوگ بائی شپ جاتے تھے تو اس زمانے میں بھی ہم دیکھتے تھے کہ لوگ رجب کے مہینے سے تیاری شروع کر دیتے تھے اور حاجیوں کے قافلے رجب کے مہینے میں نکل جاتے. اب رجب سے آپ دیکھیے رجب, شابان, رمضان, شوال, ذیقعد, ذیلحج, تو ذیلحج کے مہینے میں ہم بتا ذیلحج سے 6 مہینے پہلے لوگ اپنے سفر کا آغاز کرتے. اور ہم نے دیکھا ہے اپنے پرانے بزرگوں کو جو 70s میں حج کیے, رجب میں جاتے تھے تو محرم میں واپس آتے تھے. اب اس میں ذیلحج کے بعد محرم کا مہینہ آتا ہے تو اس طرح ان کا سفر جو ہے 7-8 مہینے کا ہو جاتا. اب یہ قافلوں کی واپسی محرم سے سفر تک چلتے رہتی تھی, بعض لوگ ربیع الاول میں واپس آتے. تو 8-9 مہینے خالی حج کے لیے ہو جاتے تھے 70s تک کی بات. لیکن اس کے بعد سے ہوائی جہازوں کا سلسلہ بہت تیزی سے شروع ہوا اور بہت عام ہو گیا. حد یہ ہوئی کہ پانی کے جہاز بند ہو گئے. تو اب کیا ہو رہا ہے, زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ پہلے سے لوگ جاتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ 1 مہینے کے اندر واپس آ جاتے ہیں. تو 2 مہینے میں, میکسیمم 2 مہینے میں حاجیوں کا جانا آنا کمپلیٹ ہو جاتا ہے. تو یہ جو 2 مہینے آج کے زمانے کے ہوں یا 8-9 مہینے پرانے زمانے کے ہوں, یہ سب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے والے ہوں, چاہے وہ رجب سے ربیع الاول تک کا ہو یا شوال سے محرم تک, یہ سب کو معلوم. تو اب اس میں کیا کرنا ہے, فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدار فی الحج, جس کسی نے اپنے اوپر حج فرض کر لیا, ارادہ اور نیت کر کے گھر سے نکل گئے تو اب اس کے اوپر حج فرض ہو گیا, اب وہ واپس لوٹ کے نہیں آ سکتا سوائے اس کے کہ کوئی ایمرجنسی پیش ہو. گھر سے اب نکل کے نیت کر کے واپس آنے ہی, کوئی ایمرجنسی ہو گئی, کوئی حادثہ ہو گیا, کوئی آدمی رستے میں مر گیا یا اتنا شدید بیمار ہو گیا کہ حج کا سفر پورا نہیں کر سکتا, تو اس کے لیے مسائل الگ ہیں. نارمل حالات میں ایک بار حج کی نیت کر کے گھر سے نکل گئے تو واپس آنا, تو اب اس کا حج فرض ہوگا. تو اب حج کے زمانے میں کیا کرنا ہے, فلا رفث ولا فسوق ولا جدار فی الحج,
نہ وہ رفث کرے نہ فسوق کرے نہ جدال کرے. فلا رفث لا رفث کا مطلب ہے کوئی بے حجابی کی بات کرنا، کوئی فحش بات کرنا یا بے حجابی یا فحش حرکت کرنا. خاص طور سے یہ حکم ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ فحش کرتے ہیں. اب رہی بات یہ کہ اگر کوئی بہت پہلے سے جا رہا ہے تو اتنے دنوں تک کے اس کے لیے ممانعت نہیں ہے، لیکن جب حج کے آخری ایام شروع ہو جاتے ہیں، یعنی آٹھ ذی الحجہ سے جب احرام باندھ کے تلبیہ پڑھتے ہوئے حج کے لیے لوگ اپنے گھروں سے نکل گئے یا وہاں پر جا کے قیام کرے رہے تو ہوٹل سے نکل گئے، تو اب تو انہیں پورے احرام میں ہے. اور جو لوگ احرام باندھ لے کے حج کے لیے نکل جاتے ہیں ان کو محرم کہتے ہیں، یعنی احرام باندھا ہوا عازم حج ہے، حج کا عزم یعنی پکا ارادہ کر کے نکل گئے. اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے، اخباروں میں بھی پڑھتے ہوں گے، تقاریر میں سنتے ہوں گے، عازمین حج. عازمین حج کا اس وقت استعمال ہوتا ہے جب لوگ حج کا ارادہ کر چکے ہیں، فارم سبمٹ کر دیے، نام اٹھ گیا اور اب آگے ان کی پروسیسنگ چل رہی ہے، یہاں تک کہ اپنے گھر سے نکل گئے، حج کا سفر شروع کر دیے، حجاز پہنچ گئے، عمرے بھی کر لیے، اب یہ عازم حج ہی. آٹھ ذی الحج تک عازم حج، نو ذی الحج کو عرفات میں انہوں نے قیام کر لیا، تو نو ذی الحج اصل حج کی تاریخ ہے. مین جو رکن ہے حج کا وہ وقوف عرفہ ہے، عرفہ کے میدان میں قیام کرنا، میدان عرفات میں قیام کرنا یہ اصل حج ہے. اس سے پہلے اور اس کے بعد کے حج کے ارکان ہیں یا حج کے مناسک ہیں، حج کے ساتھ جو ارکان یا مناسک ہیں وہ الگ ہیں، لیکن اصل حج جو ہے وہ وقوف عرفہ ہے. جس کسی نے عرفے میں قیام کر لیا اس نے حج کر لیا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ حج کے دوران جو عرفات کے میدان میں مسجد ہے، مسجد نمرہ، مسجد نمرہ میں ایک خاص خطبہ ہوتا، جیسے ہمارے پاس عید میں خطبہ ہوتا، جمعہ میں خطبہ ہوتا، نکاح میں خطبہ ہوتا، ایسے ہی مسجد نمرہ میں عرفات کے میدان میں خطبہ ہوتا، اس کو بولتے ہیں خطبہ حج. وہ حج کا خطبہ ہے خاص، اب تو لائیو ٹیلی کاسٹ بھی ہوتا، آپ دیکھتے ہوں گے، وہ حج کا خطبہ ہے. جیسے ہی حاجی حج کے عرفات کے میدان میں پہنچ گیا، خطبہ حج اس نے سن لیا، وہ حج ادا ہو گیا. چاہے کوئی میدان عرفات میں اتنی دیر ٹھہرے جتنی دیر سبحان اللہ کہنے کے لیے لگتی، ایک بار سبحان اللہ کہنے کو کتنا ٹائم لگتا، اتنی دیر بھی اگر کوئی عرفات کے میدان میں ٹھہر گیا تو حج ہو گیا، حجی ہو گیا. اب تک کیا تھا؟ عازم حج تھا، حج کا عزم کرا ہوا تھا، ارادہ کرا ہوا تھا. اب وہ ارادہ پورا ہو گیا، حج ہو گیا. حج ہو جانے کے بعد اب وہ عازم حج نہیں رہا بلکہ حاجی ہو گیا، کمپلیٹ حاجی ہو گیا. باقی جو مناسک ہیں، پھر وہاں سے عرفات سے جو ہے آپ جائیں گے مزدلفہ، مزدلفہ سے پھر آئیں گے منا، منا میں قربانیاں دیں گے، احرام کھولیں گے، حلق کرائیں گے، رمی جمار کریں گے، شیطان کی کنٹریاں ماریں گے، یہ سب بات کے مناسک. لیکن جو مین حج ہے وہ عرفات. جس کسی نے حج کا ارادہ کر لیا، عازم حج ہو گیا اور خاص طور سے احرام باندھ کے حج کے لیے نکل گیا، منا، منا چلے گیا، وہاں سے عرفات چلے گیا، وہاں سے مزدلفہ چلے گیا، وہاں سے پھر واپس منا آیا، پھر قربانی کی اور حلق کرا دیا، حلق کرا کے احرام کھولنے تک فلا رفث، کوئی رفث نہیں کر سکتا، یعنی اپنی بیوی کے قریب نہیں جا سکتا اور بیوی سے کوئی بے حجابی کی بات بھی نہیں کر سکتا. اب جیسا اپن آپس میں بولے تھے نا، پیار محبت کی بات نہیں کر سکتا، بوس و کنار نہیں کر سکتا، بیوی کے قریب نہیں جا سکتا، یہ اس کا ذکر کیا گیا فلا رفث. اور اسی طرح سے بعض لوگوں کو الگ سے بھی فحش باتیں کرنے کی عادت رہتی ہے، گندی باتیں کرتے ہیں، وہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. حج کے لیے جب نکل گئے
حج کا ارادہ کرنی ہے تو آپ رفث یعنی گندی بات زبان پہ لانا ہی نہیں, فلا رفث. اب اس میں بڑی احتیاط ان لوگوں کو کرنا ہے جن لوگوں کو گالیاں دینے کی عادت ہے. جب بات کریں کہ اٹھتے بیٹھتے ہنسی مذاق میں بھی, غصے میں بھی, ماں کی بہن کی گالیاں دیتے ہیں, یہ سب رفث کے اندر آتے ہیں. گندی باتیں نہیں کرنا, فیض بات نہیں. کوئی گندے لطیفے بولتا ہے, کوئی فلمہ دیکھ رہا ہے, کوئی ڈانس دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے, غلیظ باتیں سن رہا ہے, غلیظ باتیں کر رہا ہے, یہ سب چیزیں حج کو فاسد کر دیتی ہیں. جیسے نماز ٹوٹ جاتی, روزہ ٹوٹ جاتا, ایسی حرکت کرنے سے حج بھی ٹوٹ جاتا. اب اس کے کفارے ہیں, اگر کوئی غلطی سے کر لیا یا بھولے سے کر لیا, اس کا کفارہ ہے, وہ مسائل ہیں, وہ فقہ کی کتابوں میں دیکھ سکتے. یہاں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا رفث, فمن فرض فیہن الحج فلا رفث, کوئی رفث نہیں کرتا, ولا فسوق, اور کوئی گناہ کا کام بھی نہیں کرتا. اب گناہ کے کام کیا کیا ہیں, اس کی بڑی لمبی تفصیلات ہیں. عام مسلمان کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کام گناہ ہے, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, شراب کے قریب جانا, یا کوئی ایسا کام جو عام عرف میں بھی گناہ ہے, تو ویسا کوئی گناہ بھی نہیں کرنا. فلا رفث ولا فسوق. اور تیسری چیز ہے ولا جدال فی الحج, حج میں جدال بھی نہیں. جدال کہتے ہیں لڑائی جھگڑا, تو میں بحث تکرار, ہاتھا پائی, مار پیٹ, یہ بہت اہم جز ہے حج کے ارکان کا. وجہ اس کی کیا ہے, حج میں آدمی سفر میں ہوتا ہے. ایک بار اپنے گھر سے نکل گئے تو نئے نئے لوگوں سے صدقہ پڑا, ان کی اپنی زبان الگ, رہن سہن الگ, کوئی جان پہچان نہیں, اور نئے لوگ اپنی مرضی چلاتے, ہم اپنی مرضی چلانا چاہتے ہیں. قدم قدم پہ اس بات کا امکان ہے کہ لڑائی جھگڑا ہو جائے, کسی نہ کسی سے چل جا سکتے. عام سفروں میں بھی یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ ہم ریلوے اسٹیشن پہ, پلیٹ فارم پہ, گاڑی کے اندر, ایئرپورٹ پہ, کہیں بھی, یا دوسری جگہ چلے گئے بازار, ہماری بات سامنے والا نہیں سمجھ رہا ہے, سامنے والے کی بات ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں. اور جب انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی, مس انڈرسٹینڈنگ ہوگی, اور ایک دوسرے سے بدگمانی ہوگی, یا ایک آدمی دوسرے آدمی کا حق مارے گا, تو جس کا حق جا رہا ہے انہیں لڑیں گا تو جدال ہوگا, لڑائی ہوگی. ایسی کسی بھی قسم کی لڑائی سے حج میں منع کر دیا گیا. اب آپ دیکھیے, تصور کیجئے کہ ایک چھوٹا بڑا سفر کبھی اپن کر کے آتے تو رستے میں کئی جگہ جھگڑا ہوتا, سیٹ کے واسطے تو بھی ہوتا, سامان کے واسطے تو بھی ہوتا, ٹکٹ کے واسطے تو بھی ہوتا, ایک دوسرے کو دھکا دینے کی وجہ سے ہوتا, کچھ نہ کچھ ایسی بات پیش آتی ہے کہ آپ کو غصہ آ جاتا اور آپ لڑنے کے لیے تیار ہو. یہ حالت دوسرے آدمی کی بھی ہوتی. لیکن حج میں چونکہ ولا جدال فی الحج کا حکم ہے, دنیا کے کسی بھی کونے سے آنے والا حاجی کیوں نہ ہو, ہر جگہ ہر جیون کی تربیت کر دی جاتی ہے کہ دیکھو حج کو جا رہے, لڑے جھگڑا نہیں کرنا, لڑے تو حج گیا. تو اب زبانیں الگ ہوتی ہیں, جینے کے ڈھنگ الگ ہوتے ہیں, کھانے پینے کے انداز الگ ہوتے ہیں, لیکن دنیا بھر کے 40-45 لاکھ حاجی حج کرنے کے لیے مکہ مدینے میں جمع ہوتے ہیں. لیکن اب تھوڑی بہت چھٹ گھٹناؤں کو چھوڑ کر کوئی خاص لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا حج میں, سب ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں, صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں, ہر حاجی کو معلوم ہے کہ سامنے والا بھی حاجی ہے, وہ بھی حج کے لیے جا رہا ہے, چلو جانے دو, کوئی اپنی چیز جا رہی ہے تو حاجی کو دے رہی ہے. ایسا اسار و قربانی کا معاملہ ہوتا ہے عام طور پر. یہ اور بات ہے کہ کبھی کھینچمتانی بھی ہوتی ہے, تھوڑا بہت ناراضیاں بھی رہتی ہیں, لیکن حاجی کیونکہ حج کے لیے جا رہا ہے اس لیے اس کو معلوم ہے کہ برداشت کرنا ضروری ہے, تھوڑی بہت اپنی چیز گئی تو جانے دو, کیونکہ حج سب سے بڑا رکن ہے اور اس میں بہت بڑا ثواب ہم کو مل رہا ہے. یہ 10-20 روپیے کا, 10-20 ہزار روپیے کا بھی اگر نقصان ہو رہا ہے تو جانے دو, حج اور آدھا. یہ سوچ پیدا کر لیں, یہ سوچ پیدا کر لیے تو حج بہت آسان ہو جاتا ہے. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج,
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وما تفعلوا من خير يعلمه الله، تم کوئی خیر کا کام نہیں کرتے مگر اللہ کو معلوم ہے. اب یہ سارے احکام دینے کے بعد جو صبر، برداشت، غصے کو پی جانا، اپنے نقصان کو بھی برداشت کر لینا، اس بات پہ نظر رہنا کہ مجھے اس کے بدلے میں اللہ نے بہت بڑا ثواب مل رہا ہے، یہ سب انسان برداشت کر رہا ہے تو کیا یہ خیر ہے؟ یہ سب نیکیاں ہی نیکیاں ہیں. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، اس کے علاوہ جو دوسری نیکیاں ہیں، ہر کوئی دعاؤں میں مشغول ہے، ہر کوئی اللہ کو یاد کر رہا ہے، ہر کوئی درود شریف پڑھ رہا ہے، ہر کوئی اللہ اللہ کرتے جا رہا ہے، ہر کوئی اپنوں کے لیے، اپنے دوسرے رشتہ داروں، دوست احباب کے لیے دعاؤں میں مصروف ہے. تو اب ظاہر ہے کہ یہ سارے نیکیوں کے کام، ایک طرف مشکلیں مشقتیں برداشت کر رہا ہے اور دوسری طرف اللہ کو یاد کر رہا ہے، تو سب خیر کے کام ہیں. کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہم خاص گروپ سے جا رہے ہیں، اگریمنٹ ہوا تھا کہ یہ ٹائم پہ کھانا دیں گے، یہ ٹائم پہ چائے دیں گے، یہ ٹائم پہ یہ کام کریں گے، یہ ٹائم پہ سواری دیں گے. وہ لوگ چاہتے بھی ہوں گے لیکن حالات ایسے آ جاتے ہیں کہ وہ کام وقت پہ نہیں کر سکتے. جو کھانا دینا چاہتے تھے وہ نہیں دے پا رہے ہیں، جو چائے پلانا چاہتے تھے نہیں پلا رہے ہیں، جو سواری کرنے کا وعدہ کر کے گئے تھے وہ نہیں دے رہے ہیں. وہ لوگ بھی ٹرائی کرتے ہیں میکزیمم، اور تقریباً 95% کرتے ہیں، لیکن 5-10% کا چانس ہے کہ ان سے بھی تھوڑا بہت مس ہو جائے اور ہم سے بھی کچھ مس ہو جائے، تو ایسی صورت میں تکلیف ہوتی اور لڑائی جھگڑے کا کام رہتا. تو حاجی بھی برداشت کر رہا، وہ لوگ بھی برداشت کر رہا. یہ جو برداشت ہو رہی ہے، پھر کیا کرنا ہے؟ اللہ کو یاد کرو، واذکر اللہ، اللہ کو یاد کرو، کثرت سے یاد کرو. تو یہ سب خیر کے کام ہیں، یہ جتنے خیر کے کام نیکیاں تم کر رہے ہیں اللہ کو معلوم ہے. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اور حج کے لیے جاؤ تو اپنا زاد راہ، سوار ہونے کے بعد ایک مسافر کو کیا کیا چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی ہے وہ سب اپنے ساتھ رکھو. یہ ہے خبر، عام ترجمہ کر دیا جاتا ہے کہ تو اپنا توشہ ساتھ رکھو. زاد راہ کا مطلب ہے راستے کا توشہ. توشے میں خالی کھانے پینے کا سامان نہیں ہے، رستے میں جو جو چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ سب زیادہ رہا ہے. سواری کی ضرورت پڑی وہ بھی زیادہ رہا ہے، پیسوں کی ضرورت پڑ رہی وہ بھی زیادہ رہا ہے، دھوپ سے بچنے کے لیے کسی چیز کی ضرورت پڑ رہی وہ بھی زیادہ رہا ہے، بارش سے بچنے کے لیے کسی چیز کی ضرورت پڑ رہی وہ بھی زیادہ رہا ہے، سردی اور گرمی کے لباس جو آپ ساتھ لے کے جا رہے ہیں وہ بھی زیادہ رہا ہے، آرام کرنے کے لیے بستر جو لے کے جا رہے ہیں وہ بھی زیادہ رہا ہے، پانی استعمال کرنے کے لیے چھوٹا لوٹا چمبو بھی اگر لے جا رہے ہیں وہ بھی زیادہ. اس لیے کہ سفر کے دوران کس چیز کی ضرورت کہاں پڑ جائے، تو بعض وقت صورتحال یہ ہوتی ہے کہ آپ کو طہارت کی ضرورت پڑ گئی، نل میں پانی آ رہا ہے، ساتھ میں کوئی برتن نہیں ہے طہارت لینے کے لیے، نل کی ٹوٹے سے جو پانی گرے گا وہ نیچے گرے گا. آپ کو طہارت لینے کے لیے ایک برتن کی ضرورت ہے، چاہے وہ باٹل ہو، چاہے وہ گلاس ہو، چاہے وہ لوٹا ہو، چاہے وہ چمبو ہو. ایسی کوئی چیز آپ کے پاس نہیں ہے تو بھی آپ پریشان رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے کہ کہیں سے کوئی برتن مل گیا تو طہارت میں لے سکتا. اب آپ دیکھیے سفر کی حالت میں چھوٹی سی چیز بھی اگر مس ہوتی ہے، وقت پہ وہ نہیں ملتی ہے تو کتنی تکلیف. عام سفروں میں بھی یہ چیز دیکھی جاتی ہے. تو اپنی ضرورت کی ہر چیز ساتھ رکھو. وتزودوا، اس کی ہدایت اس لیے دی گئی کہ پہلے زمانے میں دور جاہلیت میں جب لوگ حج کرتے تھے تو بولتے تھے بھائی اب تو اپن حج ہو جا رہے ہیں، کھانے پینے کی اور سامان کی اور کپڑوں کی کیا ضرورت، چلو ایسے نکل جائیں گے. نکلنے کو نکل گئے، اب رستے میں کوئی بھی چیز کی ضرورت پڑی تو ہے نہیں وہ چیز ساتھ میں. پہلے کا زمانہ تو آج کے جیسا نہیں تھا کہ ایئرپورٹ میں بھی مل جاتا، بازاروں میں بھی مل جاتا، رستے میں بھی مل جاتا، لوگ ساتھ تو بھی رکھ لیتے، ایسا بھی نہیں تھا. جب آپ بالکل ریگستانوں میں، جنگلوں میں، بیابانوں میں، پہاڑوں میں چلے جائیں، اب تو ہمارے سواریوں میں سب چیز مل جائے، ٹرین ہے تو ٹرین میں بھی کھانے پینے استعمال کی چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں، پلین میں بھی مل جاتی ہیں اور شپ میں بھی مل جاتی ہیں. پہلے تو ایسا نہیں تھا، تو لوگوں کو بڑی مشکل پیش آ جاتی تھی اور لوگ حج صحیح ادا نہیں کر سکتے تھے، اس لیے کہ انہوں نے اپنی ضرورت کا سامان ساتھ نہیں رکھا. جوش میں آگے نکل گئے، خوب ثواب کمائیں گے وہ، لیکن زیادہ راہ نہیں ہونے کی وجہ سے تکلیف ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے کہا کہ
سامان جو توشے کا ہے استعمال کا ہے وہ نہیں لے جانا کوئی نیکی نہیں ہے. نیکی یہ ہے کہ ضرورت کا سامان بھی ساتھ رکھو اور ہر معاملے میں اللہ سے ڈرو. اور بہترین تقویٰ یہ ہے, بہترین زاد راہ یہ ہے کہ اللہ سے ڈر کے جاؤ حج. لوگوں سے ڈر کے کام مت کرو, اللہ سے ڈر کے. متمزم بدو فین خیر تقوا بت سکونیا اے عقل مند لوگوں مجھ سے ڈرو. تو اس سے معلوم ہوا ہے کہ اللہ سے ڈرنے والے لوگ عقل مند ہیں. دنیا ان کو آؤٹ ڈیٹڈ کیوں نہ کہیں, دقیہ دوسری کیوں نہ کہیں, پرانے زمانے کی سوچ رکھنے والے لوگوں میں ان کا شمار کیوں نہ ہو جائے, لیکن جو لوگ اللہ سے ڈر کے نیکی اختیار کرتے ہیں وہ اولو الالباب ہیں, عقل مند لوگ ہیں. اب آج کیا ہو رہا ہے, آج کے زمانے میں لوگ نماز وغیرہ مذہبی شناخت اس لیے اختیار نہیں کر رہے ہیں کہ دوسرے لوگ ان کو بولتے ہیں کیا پرانا بگڑا رہے, وہ مول صاحب بگڑا تو باہر جا کے آگے آئے اس میں تو شرتا ہو گیا, وہ مطلب داڑھی رکھ لیا, ٹوپی پہن لیا, کرتا پائجامہ پہن لیا, نماز کی جگہ شرتا ہو گیا. ہاں متوا ہو گیا, متوا ہو گیا, سوری صحیح بولے آپ, متوا ہو گیا. یہ متوا کیا ہے, ایک مذہبی پولیس ہے سعودی عرب کی جو پہلے کام کرتی تھی, اب وہ بھی کام کر رہی نہیں, کر رہی نہیں معلوم, حالات بدل رہے ہیں. تو وہ جو متوا ہو جانا مطلب مذہبی ہو جانا, پوری طرح مذہبی ہو گیا. اصل میں مذہبی ہو جانا ہی عقل مندی ہے, نماز روزے کا پابند ہو جانا یہ عقل کی بات ہے, یہ آؤٹ ڈیٹڈ نہیں ہے, دفیانوسی نہیں ہے, بلکہ سب سے زیادہ اپ ڈیٹڈ آدمی ہے. اس لیے کہ انہیں اپنے فیوچر کا سوچ رہا, اس کو معلوم ہے بہت جلدی قبر میں جانا ہے, اللہ سے اللہ کے فرشتوں سے سامنا کرنا ہے, زندگی کا حساب دینا ہے. وہاں پہ دنیا کے طریقے سے زندگی گزار گیا تو آدمی کامیاب نہیں ہو سکتا. تو حج کو جانا بھی تقویٰ اختیار کر لینے کے لیے جانا ہے. اب آج جو حج ہو رہے ہیں اللہ محفوظ رکھے, لوگ حج تو کر لے رہے ہیں, آئے تو حاجی ہوئے نہیں پتہ ہی نہیں چلتا, پھر وہی داڑھی مونڈ رہے, پھر وہی انشٹا مار کے پھرنے, پھر وہی پرانے زمانے کی زندگی گزار رہے ہیں. چاہے حج تو کر کے آئے مگر نیچے سے اوپر تک, سر سے لے کے پر کے ناخن تک کہیں بھی حاجی نظر نہیں آ رہا. تو اب وہ اندر دل کی کیفیت تو اللہ کو معلوم, اوپر سے تو حاجی نہیں دیکھ, اوپر سے بھی دکھنا ضروری. تو آدمی کا دنیا میں بھی اکرام ہوتا, آخرت میں بھی اکرام ہوتا. اب اندر دل کی کیفیت کیا ہے اور کتنا اللہ سے ڈرے, کتنا اچھا حج کر کے آئے, وہ تو اللہ کو معلوم, اپنے کیا معلوم. اپن یہی دیکھیں گے کہ سامنے سے وہ حاجی دکھ رہے ہیں نہیں دیکھا, تو سامنے سے دکھنا بھی ضروری ہے, اور جب سامنے سے دکھے تو اندر سے بھی صحیح رہے. بعض بزرگ یہ مثال دیتے ہیں کہ جو چیز اندر ہوگی وہی باہر آئے گی. کوئی چیز پیک ہے, اب آپ اس میں سے تھوڑا سا سوراخ کریں, شہد ہے تو شہد ٹپکے گا, دودھ ہے تو دودھ ٹپکے گا. اگر اندر شہد یا دودھ نہیں ہے یا کوئی اچھی چیز کھانے کی نہیں ہے اور اوپر سے نہیں نظر آ رہا ہے, تو آپ کیا سمجھیں گے اندر کیا ہے کہ بھائی وہ چھوڑ کے چلے. تھیلا چاول کا ہے, اندر جو چاول ہے آپ اس کو کیلا مار کے کھینچے تو وہی چاول باہر ہے, اور برانڈ جو اوپر پرنٹ کیا ہوا ہے اندر جو ہے اوپر بھی وہی برانڈ پرنٹ کیا ہوا رہتا. فون کا ڈبا جو باکس پیس ہے اوپر سیمسنگ لکھا ہوا ہے, اندر سے نوکیا نکلا, ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں. اندر بھی سیمسنگ رہنا, باہر بھی سیمسنگ, اندر بھی نوکیا رہنا, باہر بھی نوکیا, اندر بھی ریلائنس رہنا, باہر بھی ریلائنس رہنا. تو جو کمپنی ہے اندر جو رکھی ہوئی ہے باہر بھی وہی پرنٹ کر کے لگا. تو ہم بھی مسلمان ہیں, حاجی ہیں, اندر سے حاجی ہے, اندر سے مسلمان ہے, تو باہر سے بھی مسلمان, باہر سے بھی حاجی نظر آنا تو مارکیٹ میں چلتے. اندر مسلمان ہے باہر حجام دکھ رہے ہیں تو مارکیٹ میں ایز اے مسلم آپ کو ٹریٹ نہیں کیا جائے گا. آپ دیکھیں گے کہ کوئی آدمی گاڑی والا ہے, ٹوپی پہنا ہوا ہے, بغیر کسی جھجک کے ہر آدمی سلام کرنا شروع کر دیتا, السلام علیکم, السلام علیکم, السلام. اور ماڈرن بن کے ہیں, جا رہے روڈ پہ, جان پہچان کے بھی لوگ ملے تو
کہ اللہ صاحب کیسے دکھ رہے ہیں مگر اتنا موٹے ہو، ایسا دکھ رہا منوش ہے کی نہیں کی، سلام کرنا کی نہیں کی، سوچے سوچے تک وہ ادھر نکل جاتا ہے اور نکل جاتا ہے، سلام اس نہیں ہوتا. لیکن اگر مسلمان شناخت بنا کے رکھے بلا شکر اپنا رو پڑھایا ہے، ٹوپی ہے، داڑھی ہے، مسلمان ہے، السلام علیکم وعلیکم السلام، ہو گیا، کتنا آسانی سے آپ مسلمان کو پہچان لیتے ہیں. اس لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں وہ عقل مند ہیں. وتقونی یا اولی الالباب، اے عقل مندو تقوی اختیار، لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا اقمتم من عرفات فاذکروا اللہ عند المشعر الحرام. تمہارے لیے کچھ گناہ نہیں کہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو حج کے دوران. اس آیت میں گنجائش اس بات کی نکلتی ہے کہ اگر کوئی حاجی صاحب یا عازم حج حج کے سفر پہ تو نکل گئے مگر ان کے پاس پورا حج کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اخراجات پورے نہیں ہو سکتے. ظاہر ہے کہ کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، پینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، سواری کے لیے پیسے نہیں ہیں. اب ان حج کو تو نکل گئے اللہ کا نام لے کے، تو اب جو باقی ضروریات ہیں وہ پیسے پوری کرنا، تو کیا لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کے بھیک مانگیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے گنجائش رکھی ہے کہ حج کرو، اللہ کو بھی یاد کرو، تقوی بھی اختیار کرو، اگر ضرورت پڑے تو حج کرتے کرتے رستے میں تجارت بھی کرو. اللہ کا فضل تلاش کرنے کا مطلب تجارت، کچھ کاروبار ہے، کچھ بزنس ہے، کچھ چیز آپ لے کے جاؤ، رستے میں بیچتے جاؤ تاکہ منافع بھی حاصل ہوتے رہے، حج بھی پورا ہو جائے، حج کے لیے اخراجات بھی نکل جائے. اس لیے بعض لوگ جو علم نہیں رکھتے وہ بولتے ہیں ارے حج کو جا کے وہ بزنس کر رہے. حج کو جا کے بزنس کرنے کا اللہ کا حکم ہے، اگر ضرورت ہے تو نہیں، آپ پوری طرح سے فارغ ہیں اور بغیر بزنس کرے کہ بھی پورا حج کر لے سکتے، بہت اچھا ہے، پورا اٹینشن دے سکتے آپ حج کے لیے. لیکن کوئی آدمی ایسا غریب ہے، حج کو تو جا رہا ہے لیکن پورے اخراجات انہیں برداشت نہیں کر سکتا، تو رستے میں اس کو تجارت کرنے کی گنجائش. اس لیے کسی کو نام نہیں رکھنا کہ ہم حج کو آ رہے کیا حج کر رہے ہو، سونا لے آ کے بیچ لے رہے ہیں، کپڑے لے آ کے بیچ لے رہے ہیں، پہراما لے آ کے بیچ لے رہے ہیں، بزنس کرنے کو جا رہے ہیں. جانے دو، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے گنجائش رکھی. پر ان کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، بزنس بھی چاہے تو کر سکتے مگر مناسب پورے ادا کر، بزنس میں گم ہو کے مناسب چھوڑ دیے تو پھر حج چلا. دوسری چیز کیا ہے، جب تم عرفات سے فارغ ہو جاؤ تو پھر وہاں سے مزدلفہ جاؤ اور وہاں بھی اللہ کو یاد کرو. اب آپ دیکھتے ہیں حج کے جو ارکان ہیں اس میں پہلے منا کو جاتے ہیں، منا سے پھر عرفات کو جاتے ہیں، عرفات سے پھر مزدلفہ جاتے ہیں. مزدلفہ کو مشعر حرام بولتے ہیں، یعنی 9 تاریخ کو عرفات سے سیدھا مزدلفہ جانا اور 10ویں شب یعنی 9ویں کی رات پوری مزدلفہ میں گزارنا اور وہیں جا کے مغرب اور عشاء ملا کے پڑھنا، جمع بین الصلاتین 2 نمازیں ملا کے پڑھنا ہے. رستے میں نماز کا ٹائم بھی ہو گیا تو نہیں پڑھنا، وہاں جا کے پوری نماز پڑھنا، وہ مشعر حرام کے احکام. وذکروہ کما ہداکم، جس طرح اللہ تعالیٰ نے وہاں نماز پڑھنے یا اللہ کو یاد کرنے کا حکم دیا ہے ویسے ہی اللہ کو یاد کرنا. آپ دیکھیں گے کہ ارکان حج میں یہ بات ضروری ہے کہ عصر کے بعد نکل جانا اور مغرب اور عشاء ملا کے مزدلفہ میں ہی پڑھنا، یہ اللہ کا حکم. آپ بہت نیک بننے کی کوشش کر رہے ہیں، ارے نہیں نہیں میں آج تک کوئی نماز نہیں چھوڑا، اب مغرب کی نماز میں نہیں چھوڑ سکتا، حج کر رہا ہوں کہ نماز چھوڑ دوں میں، آپ بیچ میں نماز پڑھ لیے تو اللہ کے حکم کے خلاف کر. تو جس طرح اللہ نے سکھایا ہے ویسے ہی اللہ کو یاد کر، اپنی مرضی سے کم زیادہ نہیں کر سکتا. بس گرو ہوں کما ہداکم، جیسے تم کو اللہ نے ہدایت کی ہے اسی ہدایت کے مطابق اللہ کو یاد کرو. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ، اس سے پہلے تم لوگوں کو صحیح طریقہ نہیں معلوم تھا حج کرنے کا، تم لوگ گمراہ تھے، غلط طریقے سے حج کرتے تھے. جیسے کہ دور جاہلیت میں حج کرنے کے بارے میں یہ طریقہ آتا ہے کہ بعض لوگ یہ سوچتے تھے کہ ہم لوگ اللہ کے پاس سے آتے وقت کپڑے پہنے میں نہیں تھے، اب حج کرنے کے اللہ کے گھر کو جا رہے ہیں پھر کپڑے پہن کے کیسا جانا، اس لیے بغیر کپڑے پہنے ننگے جا کے حج کرتے. تو یہ جاہلیت کا طریقہ. پہن تم کپڑے ہی لمن بال نہیں، اس سے پہلے تم غلط طریقے سے حج کرتے اور قربانی کر کے کیا کرتے تھے،
ارے اللہ کے نام پہ کاٹے سو جانور ہیں، اس کو اپن کیسا کھاتے ہیں؟ یہ اللہ کو دے دو، کیسا دینا اللہ کو؟ یہ گھر اللہ کا ہے نا کعبہ، اس کے دیواروں پہ گوشت اور خون لیا کے لکھ دو، اور سمجھ لیتے کہ اللہ کے نام پہ کاٹے، اس لیے گوشت بھی اللہ کو، یہ خون بھی اللہ کو، تو اللہ کا ہے یہ، تو اللہ کا گھر ہے، اللہ کے گھر کے اوپر لکھ دے دے لیا ہے۔ تو یہ غلط طریقے کے رسم و رواج تھے، اللہ تعالیٰ نے صحیح طریقہ بتایا۔ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الْقَوَّامِينَ، اس سے پہلے تم غلط طریقے سے حج کرتے تھے، ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ، تو تم اس طریقے سے حج ادا کرو اور اللہ سے مغفرت طلب کرو، استغفار کرو، اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، اب یہ پورے مناسک ادا کر لیے یا ادا کرنے کے دوران میں اللہ کو خوب یاد کرو، کثرت سے، بہت زیادہ، وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، جیسے تم اپنے گھر والوں کو، اپنے باپ دادا کو، اپنے فیملی کے لوگوں کو یاد کر کے، ویسا اللہ کو یاد کرو، اس سے بھی زیادہ اللہ کو یاد کرو، اور اشد ذکر، اس سے زیادہ اللہ کو یاد کرو۔ ابھی بھی اپن کوئی کام سے باہر چلے گئے ہیں، اب تو فونوں کا ایسا آسانی کا طریقہ ہو گیا ہے کہ دور دراز بھی گئے ہیں تو فون کال کر کے گھر پہ گھنٹوں بات کرتے ہیں۔ پہلے جو لینڈ لائن تھا، اس زمانے میں ایک کال کر کے آپ ایک گھنٹہ بھی بات کریں تو ایک ہی کال ہوتا، پلس ریٹ نہیں تھا، منٹ کا کال، دو منٹ کا کال، تین منٹ کا کال نہیں تھا، ایک کال کر کے آپ کتنی بھی دیر بات کر لو ایک ہی کال ہوتا، لیکن بعد میں اس میں تبدیلی آئی اور اس میں لمٹس لگا دیے گئے، پہلے تین منٹ کا کال دیتا تھا، اب منٹ کا ہو گیا، اس کے بعد پلس ریٹ میں کمی زیادتی کرتے رہتے وہ لوگ، ابھی بھی چل رہا، ابھی سیل فونوں میں بول چل رہا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیٹ کے جو کالنگ اپلیکیشنز آ گئے ہیں، لائن ہے، واٹس اپ کال ہے، یا آئی ایم او ہے، وغیرہ ایسے بہت سارے ہیں، اس میں کیا ہے، انلمیٹڈ کال، آپ کتنی بھی دیر بات کرو کوئی ایکسٹرا چارجز نہیں ہوتے، اس لیے کہ آپ انٹرنیٹ کا بل پے کر رہے ہیں، تو اپن کیا کرتے، گھنٹوں بات کرتے، لوگ جو دور دراز ہیں، یہاں چھو گئے ہیں، دل بھر کے بات کرتے، آدھا گھنٹہ اماں سے بات کرے، آدھا گھنٹہ باوا سے بات کرے، آدھا ایک گھنٹہ بھائی بہن سے بات کرے، میاں بیوی سے بات کرے، بچوں سے بات کرے، سنتے ہیں، تو کیا ہے، گھر والوں کو خوب یاد کرتا ہے، اور قدم قدم پہ بولتا ہے تمہاری بہت یاد آ رہی، تمہاری بہت یاد آ رہی، تمہاری بہت یاد آ رہی، فلاں کی یاد آ رہی، اپنے نانی ماں حج کرے تھے وہ یاد آ رہا، اپنے فلاں حج کرے تھے وہ یاد آ رہا، تو اپنے خاندان کے گھر کے لوگوں کو آدمی خوب یاد کرتا ہے، یہ آج کے زمانے کا۔ پہلے زمانے میں جب جاہلیت کے زمانے میں حج کرتے تھے تو عربوں کا طریقہ کیا تھا، حج کرنے کے بعد پورے عرفات میں، مزدلفہ میں، وغیرہ وغیرہ جمع تو ہوتے تھے، حلقے لگا کے بیٹھتے تھے اور اپنے باپ دادا کے کارنامے بیان کرتے، ہمارے باپ ایسے، ہمارے دادا ایسے، اتنے جنگا لڑے، اتنے لوگوں کو قتل کرے، ان کے پاس اتنی بڑی تلوار ہے، ان کے پاس اتنا سونا ہے، چاندی ہے، شراب ہے، اتنے گھوڑے ہیں، گھوڑوں کے اتنے نامہ ہیں، اس قسم کا تذکرہ کرتے بیٹھتے تھے اور اپنے باپ دادا کے اوپر فخر و غرور کرتے تھے، اللہ کو یاد نہیں کرتے تھے، اپنے باپ دادا، اپنے خاندانوں کو یاد کرتے، اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، جب تم مناسک حج ادا کر چکو تو اللہ کو خوب یاد کرو جیسے اپنے باپ دادا کو یاد کرتے ہیں، او اشد ذکرا، بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ کو یاد کرو، تو اب یہ پورا حج کے دنوں میں اللہ کو یاد کرنا ہے، گھر والوں کو چھوڑ دینا، فون بھی نہیں کرنا زیادہ، اور فونوں پہ لگا لے کے، انٹرنیٹ پہ لگا لے کے گھنٹوں ٹکراتے رہنے کی ضرورت نہیں، بول دینا گھر والوں کو میں حج میں مصروف ہوں، حج کرنے تک فون بھی نہیں کروں گا یار، ہاں خیر خیریت دے دو، میسج کر دو، تھوڑا بہت اطلاع دے دو کہ بھائی اب فلاں جگہ چلے گئے، فلاں جگہ چلے گئے، فلاں جگہ چلے، اس سے زیادہ آپس میں فون لگا لے کے گھنٹوں گھر والوں سے باتیں کرتے بیٹھنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ ہم کو اللہ کا ذکر کرنا، اللہ کو یاد کرنا ہے۔ اور ایک بات یہ بھی یاد رکھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حج کا پروسیس ایسا بنا دیا ہے کہ آدمی اگر مصروف رہتے ہوئے یا ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے گھنٹوں بات کرنا چاہ بھی تو نہیں کر سکتا، ایک کے پیچھے ایک مناسب لگے گئے اور مناسب اتنی دور دور ہے، چار چار پانچ پانچ چھ چھ آٹھ آٹھ کلو میٹر جانا آنا، جانا آنا،
صبح آیا جانا، شام آ جانا، پھر صبح واپس ہی جانا، پھر قربانیاں کرنا، رمی جمار کرنا، یہ مصروف کام. اور آپ بولیں گے نہیں بسان ہے، پھر رفتار ٹرینیں بھی ڈال دیے، جلدی پہنچ جاتے. کتنا بھی جلدی پہنچو، کتنا بھی آپ ٹیکنالوجی استعمال کرو، آدمی کو مصروفیت لگی رہتی ہے اور فکر لگی رہتی ہے کہ بھائی سواری سوکھ نہ جائے. اور اگر سواریاں نہیں ملیں تو بہت سارے لوگ پیدل ہی چلے جائیں، پیدل چلتے چلتے اب دور دراز جا رہے ہیں، نیٹ ورک نہیں لگتا، کچھ بھی نہیں لگتا، آپ چاہے بھی تو کانٹیکٹ نہیں کر سکتے. اس لیے کرنا کیا ہے؟ اللہ سے کانٹیکٹ کر، اللہ کو یاد کر. وقت قرون بہت قرون بہت نتی کی کو ماں باپ کو اور شدہ دکھاؤ. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. حج کے دوران میں اس زمانے میں بہت سارے لوگ ایسے تھے جو اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ دنیا میں تو ہم کو بھلائی نصیب کر، آخرت کا ایمان ہی نہیں تھا تو آخرت کی دعا کرنے کا سوال بھی نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہت سارے لوگ یہ بولتے ہیں کہ اللہ ہماری دنیا اچھی کر دے تو آخرت میں ان کے لیے کوئی ثواب نہیں. ابھی بھی بہت سارے لوگ حج کو عمرے کو جاتے ہیں اور اپنے پولیٹیکل لیڈر بھی الگ پیچھے پڑ جاتے ہیں، اپنے لوگوں بھی الگ پیچھے پڑ جاتے ہیں، بولتے پنا کام اٹکا ہوا ہے اس کے واسطے دعا کرو، پنا کام پھنسا ہوا ہے اس کے واسطے دعا کرو، بچی کے واسطے کرو، پاس ہونے کے واسطے کرو، تعلیم کے واسطے کرو، جائیداد کے واسطے کرو، شادیوں کے واسطے کرو، بچوں کے واسطے. کوئی آدمی یہ نہیں بولتا میری آخرت کے واسطے دعا ہے، آپ حج کو جانا، دعا کرو ایمان کے خاتمہ ہو جائے، دعا کرو اللہ آسان حساب، دعا کرو اللہ ہم کو تم کو سب کو معاف کر کے جنت میں داخل کر. ایسی دعا کرانے والے بہت کم ہیں، ابھی بھی سو اپنے اپنے کاموں کی فہرست دیتے، چٹھیوں کو لکھ لکھ کے دیتے، میرا یہ کام ہے جی یاد رکھو، یہ لو چٹھی تو بھی رکھو تو بھول جائیں گے، تو چٹھیاں دیکھ دیتے ہیں نا دعا کر. سر وہ دعا کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ دعا ہو رہی مگر صرف دنیا کی خاطر ہو رہی، آخرت کے لیے دعا نہیں کر. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا، لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو دعا کرتے ہیں ہمارے رب ہم کو دنیا میں اچھا کر دے. وما له في الآخرة من خلاق، آخرت میں ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، چاہے دنیا اچھی لے لو آخرت میں کچھ بھی نہیں. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے رب ہم کو دنیا میں بھی بھلائی عطا کر، آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہم کو جہنم کے عذاب سے بچا. اولئک لہم نصیب مما عملوا، ان لوگوں کے لیے ہے جو اچھی کمائی کرتے ہیں، یعنی آخرت کے لیے بھی دعا کرنے والے اچھی کمائی کرنے والے ہیں. اولئک لہم نصیب مما عملوا واللہ سریع الحساب، اور اللہ تعالیٰ جلد حساب دے گا. واذکروا اللہ فی ایام معدودات، اللہ کو ان چند گنے چنے دنوں میں خوب یاد کرو. ویسے تو اللہ کو ہمیشہ ہی یاد کرنا ہے، حج ہو جانے کے بعد بھی، گھر کو آ جانے کے بعد بھی، حج ہونے کے بعد جتنے دن وہاں رہے تب بھی اللہ کو تو یاد کرنا ہی، لیکن خاص حج کے دوران میں صرف اللہ کو یاد کرنا. یہ گنتی کے چند دن ہیں، پانچ دن. واذکروا اللہ فی ایام معدودات، اللہ کو ان معلوم چند دنوں میں یاد کرو. فمن تعجل فی یومین، اس میں بھی اگر کوئی لوگ دو دن میں واپس آ جائے تو کوئی گناہ نہیں، فوراً اخرا بلا استعمال ہے، یا کوئی دو دن زیادہ ٹھہر جائے تو کوئی گناہ نہیں ہے. لمن التقوى، لیکن تقوی اور اللہ کا ڈر ضروری ہے. واتقوا اللہ واعلموا انکم الیہ تحشرون، اور اللہ سے ڈرو بے شک تم کو اللہ کی طرف پلٹ کر جاتا. یہ جو دو دن کا ریلیکسیشن ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ بولے تو 9 تاریخ کو حج ہو گیا، 10 تاریخ کو قربانی ہو گئی، احرام باندھ دیے، 10 تاریخ کو شیطان کو کنکریاں مارنا. اب شیطان کو کنکریاں مارنا ہے، کنکریاں مارنے میں آپشن ہے، 10-11 کو مار کے واپس ہو جا سکتے ہیں، یا 11 کے بعد 12-13 تک بھی ٹھہر کے کنکریاں مار سکتے. اگر کوئی دو دن میں کنکریاں مار کے واپس ہو گیا تو بھی سانس کمپلیٹ ہو گیا، نہیں کوئی دو دن ایکسٹرا ٹھہر کے 13 تاریخ تک بھی کنکریاں مارا تو اس کا بھی حج پورا ہو. دو دن کم زیادہ ہونے سے کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن دیکھو اللہ کا ڈر اختیار کرو. واتقوا اللہ واعلموا انکم الیہ تحشرون، اللہ سے ڈرو اور جان دو کہ اللہ ہی کی طرف تم کو پلٹ کر جائے. یہ حج کے بارے میں چند احکام ان آیات کے ضمن میں ہمارے سامنے آئے، اور اس کی بہت تفصیلات ہیں. ویسے جو کوئی آدمی حج کے لیے جا رہا ہے، جیسا اب حاجیوں کا جانے کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، رمضان کے ساتھ ہی حاجیوں کا شیڈیول آ جائے گا اور لوگ جانا شروع ہو جائیں گے، تو حج کو جو جانے والے ہیں
ان کے لیے تربیتی کلاسز کا اہتمام کرتے ہیں. پرائیویٹ آرگنائزیشن بھی کرتے ہیں, گورنمنٹ بھی کرتی ہے, حج کمیٹی والے بھی کرتے ہیں, اور پورے اے ٹو زیڈ حج کے پورے مناسک, ارکان, احکام, فرائض, واجبات, مکروہات وغیرہ سب بتاتے ہیں. اگر کوئی آدمی حج کو جا رہا ہے تو اس کو چاہیے کہ پابندی سے وقت پر جا کر ٹریننگ کلاسز اٹینڈ کرنا, اور جو جو ہدایتیں دی جاتی ہیں اس کو اچھی طرح یاد کر کے اسی کے مطابق حج کرے تو انشاءاللہ حج کمپلیٹ ہو. اب لوگوں میں لاپرواہی بہت ہے آج کل. اب جیسا نماز کے بارے میں, نماز بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں, اچھا پڑھتے ہیں, دیکھنے کو بیٹھا کے سنیں تو آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگوں کا کسی کو سورہ فاتحہ سے ہی پڑھنے نہیں آ رہا, کسی کو اچھا صحیح اتحیات سے ہی پڑھنے نہیں آ رہا, کسی کو دعا صحیح پڑھنے نہیں آ رہا, کسی کو رکوع صحیح کرنے نہیں آ رہا, کسی کو سجدہ صحیح. ایسی حالت میں لوگ بھڈے ہو جاتے ہیں نماز پڑھتے پڑھتے, مگر نماز صحیح نہیں. یہی حال ہے جن کا بھی حج کر رہے ہیں, مگر خالی جا رہے ہیں, جا رہے ہیں, حج کے ارکان سیکھ کے کرے تو حج صحیح ہوتا ہے. یہ چیزیں ایسے, اسی طرح رمضان بھی آ رہا ہے, روزہ رکھ رہے ہیں, صحیح کر رہے ہیں, افطار کر رہے ہیں, صحیح کر رہے ہیں, افطار کر رہے ہیں, بیچ کے پورے نماز آئے, قرآن کی تلاوت نہیں کرتے, خالی بھوکے رہتے, روزانہ جو گالیاں دیتے تھے روزہ رکھتے بھی وہی گالیاں دیتے, جو گناہ کے کام رمضان سے پہلے کرتے تھے روزہ رکھتے بھی وہی کام اگر کر رہے ہیں, تو ایسے روزے داروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر آدمی روزہ رکھ کے جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا, روزہ رکھ کے گلی گلوچ کرنا نہیں چھوڑا, روزہ رکھ کے گناہ کرنا نہیں چھوڑا, تو اس کو بھوکا پیاسا رہنے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی رغبت نہیں, چاہے وہ اس کو سوائے بھوک اور پیاس کے کوئی چیز پلے نہیں پڑتی, روزے کا کوئی ثواب ہی اس کو نہیں. اب دنیا میں تو ہمیں روزے داروں بول کے شریف کا کر رہا ہے, لیکن گناہ اگر نہیں چھوڑ رہا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھوکا پیاسا ہے, انہیں روزے دار ہے ہی چیز. تو ہر چیز سیکھنا, قرآن بھی پڑھ رہے ہیں تو سیکھ کے پڑھو, نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو سیکھو, روزہ رکھ رہے ہیں سیکھو, عمرہ کر رہے ہیں سیکھو, حج کر رہے ہیں سیکھو. سیکھ کے کریں گے تو ہر عبادت صحیح ہوں گی, بغیر سیکھ کے کریں گے تو سب عبادتیں اللہ کے پاس سے رد کر دی جائیں گی, ریجیکٹ کر دی جائیں گی, قبول نہیں ہوں. یہ پیغام ہم کو ملتا ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, سلام على المرسلين, الحمد لله رب العالمين.